नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, आरिफ भट्टी साहब की बात सुनकर अहलियान पाकिस्तान मुसलमान माओं और उन मुसलमान बापों के दिल ज़ख्मी हुए हैं और भट्टी साहब ने मुसलमानों के ज़ख्मों पर नमक पाशी का काम किया है। उन माओं से पूछें कि जिनके जवान कट गए और उनके सीने फट गए और अपने नबी के नाम पर अपने महबूब की ख़त्म नबुव्वत के तहफ़्फ़ुज़ की खातिर, नामूस रिसालत के तहफ़्फ़ुज़ की खातिर उन्होंने सीना अपना पेश कर दिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नाम पर, तो उनके बारे में इस तरह की गुफ्तगू करना यकीनन उन दुखी माओं और वालिदैन के ज़ख्मों पर नमक पाशी करने के मुतरादिफ है। भट्टी साहब, जो आपने उन नौजवान बच्चों के बारे में गुफ्तगू की है कि जिन्होंने अपनी जानें हथेली पर रख कर अल्लाह की राह में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की नामूस की खातिर कुर्बान कर दी हैं, पेश कर दी हैं। आप भी किसी बेटे के बाप होंगे और किसी जवान के भाई होंगे, कम से कम आपको इस तरह की गुफ्तगू नहीं करनी चाहिए थी। मुसलमानों के दिल ज़ख्मी हुए हैं, ख़ास तौर पर वो फैमिलियाँ, वो ख़ानदान कि जिनके जवान चले गए और आप उनके बारे में ऐसे तस्सुरात और ऐसे कालिमात बोल रहे हैं। अल्लाह से दुआ तो ये करनी चाहिए थी तेरी नोके ज़बां पर कोई बिच्छू डंग मारता। भट्टी साहब, जो कालिमात तूने इन शहीदान नामूस रिसालत के बारे में बोले हैं, बड़ा दुख हुआ है। वो मुसलमान हैं, हमारे बच्चे हैं, हमारे भाई हैं, हमारी मिल्लत का सरमाया हैं और उन्होंने इश्क़ मुस्तफ़ा के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की नामूस, इज़्ज़त, आबरू, मकाम के तहफ़्फ़ुज़ की खातिर जानें पेश की हैं और आप उनके बारे में ये कालिमात और ये गुफ्तगू कर रहे हैं मीडिया पर बैठकर। खुदा का खौफ करना चाहिए था आपको, बजाय इसके कि उनके वालिदैन को इत्मीनान दिलाते, तसल्ली दिलाते, शुहदा के दर्जात की बुलंदी की दुआ करते। आपने इस तरह की गुफ्तगू करके तमाम मुसलमानों के दिल ज़ख्मी किए हैं, बिलखसूस अहलियान पाकिस्तान के दिलों को ज़ख्मी किया है। हमारा दीन, हमारा इस्लाम तो ये कहता है कि कोई शख्स अगर इस्लामी रियासत की सरहदों की हिफाजत करते हुए रात को पहरा देता है, खड़ा रहता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको भी वो अजर और वो सवाब अता फरमाता है कि कोई शख्स दिन भर रोज़ा रखे, रात क़ियाम में, रुकू में, सुजूद में गुजारे। शब भर इबादत करने वाले को, दिन भर रोज़ा रखने वाले को जो सवाब मिलता है, हमारे पाक फौज के जवान को जो मुल्क की सरहदों पर खड़े होकर अपने वतन की, अपनी मिल्लत की और अपनी रियासत की हिफाजत कर रहा है, उसको भी वो सवाब मिलता है। तो आप अंदाज़ा लगाएं, जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त और हुजूर की नामूस और हुजूर की ख़त्म नबुव्वत की हिफाजत के लिए जान कुर्बान कर दी है, उसको खुदा की बारगाह से कितना सवाब मिलेगा। भट्टी साहब, कुरान करीम तो ऐसे लोगों के बारे में लब नहीं खोलने देता उनके खिलाफ और तमाम तर मनफी सोचों के दरीचे और दरवाजे बंद कर देता है। रब ज़ुल जलाल ने फरमाया, वला तक़ूलू लिमन युक़्तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउन इंद रब्बिहिम। खबरदार उन लोगों को जो खुदा की राह में जाने दे चुके हैं, अपनी ज़बान से मुर्दा मत कहो, वो अल्लाह के यहाँ ज़िंदा हैं, तुम उनकी ज़िंदगी को समझ नहीं सकते। कुरान पाक तो इंसान के लबों पर मोहर लगाना चाहता है कि उनके खिलाफ खबरदार, मुर्दा मत कहना, उनको कहने पर पाबंदी लगाई है और सोचने पर भी कुरान ने पाबंदी लगाई है। सूरह आले इमरान उठाकर देखें, कुरान कहता है, वला तहसबन्नल्लज़ीना क़ुतिलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवाता बल अहयाउन इंद रब्बिहिम युरज़क़ूना फ़रिहीना बिमा आताहुमुल्लाहु मिन फ़ज़लिही। फरमाया, उन लोगों के बारे में ये गुमान मत करो कि वो मुर्दा हैं,
جو اللہ کی راہ میں شہید ہو چکے ہیں اور جانیں قربان کر چکے ہیں، رسول اللہ کی ناموس پر جن لوگوں نے اپنی جان کو فدا کر دیا، اللہ کی راہ میں جن لوگوں نے اپنی جان قربان کر دی، قرآن کہتا ہے ان کے خلاف اپنی زبان بھی بند رکھنا اور اپنے سوچ کے دریچوں کو بھی بند رکھنا، نہ تو ان کے بارے میں منفی بولنا ہے نہ ان کے بارے میں منفی سوچنا ہے۔ فرمایا وہ اللہ کے ہاں زندہ ہیں، یفرحون بما آتاہم اللہ من فضلہ، رب ذوالجلال نے جو اپنے فضل و کرم سے ان کو نعمتیں عطا فرمائی ہیں، ان کو دیکھ کر، ان کو پا کر وہ تو جشن مناتے ہیں، وہ تو خوش ہوتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا شہید کو تب تک موت نہیں آتی جب تک کہ رب ذوالجلال اس کو جنت کے اندر اس کا ٹھکانہ پہلے دکھا نہ دے۔ ایسے لوگوں کے بارے میں آپ بات کرتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا شہید کو جنت کے اندر 72 حوریں عطا کی جائیں گی، اور یہ شہید کا ہی خاصہ ہے کہ 72 حوریں شہید کو ملیں گی، باقی کسی مومن کو اتنی نہیں ملیں گی۔ اور حضور نے فرمایا جنت کے اندر شہید کے سر پر یاقوت کا نورانی تاج پہنایا جائے گا۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا شہید کو جنت کے اندر رب ذوالجلال سلام براہ راست فرمائے گا، اور رب ذوالجلال اہلیان جنت سے کلام فرمائے گا مگر پردے کے پیچھے سے فرمائے گا، من وراء الحجاب فرمائے گا۔ شہید وہ شخص ہے کہ جنت کے اندر رب ذوالجلال سلام بھی اس کو براہ راست فرمائے گا، کلام بھی اسے براہ راست فرمائے گا۔ خدا کا خوف کر بھٹی، تجھے لوگوں کے جوتے پالش کرنے چاہیے تھے، اور تو شہداء اسلام کے بارے میں یہ باتیں کر رہا ہے۔ وہ صاحبان ایمان ہیں، انہوں نے عشق رسول میں اپنی جانیں قربان کی ہیں، اور اسلام کی خاطر، ایمان کی خاطر، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عزت آبرو اور مقام کی خاطر انہوں نے اپنا مقدس خون بہا دیا اور اپنے سینوں کو گولیوں سے چھلنی کرایا ہے۔ ان کا کوئی اور دنیاوی مقصد نہیں تھا، کسی غرض اور کسی فاسد غرض کے پیش نظر انہوں نے جانیں قربان نہیں کی۔ کیا بول رہے ہیں آپ ان کے بارے میں؟ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا شہید کو 70 افراد کے بارے میں شفاعت کا حق دیا جائے گا۔ اللہ فرمائے گا شہید سے کہ رک جاؤ، اہل خانہ میں سے، عزیز و اقارب میں سے، اپنی برادری میں سے اور اپنے قبیلے میں سے 70 افراد کی سفارش شہید کرے گا، اور شہید کی سفارش پر رب ذوالجلال اس کے خاندان کے 70 افراد کو جنت میں بھیجے گا۔ اس بندے کے بارے میں آپ یہ بات کرنے لگیں۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ان فی الجنت 100 درجۃ، جنت کے اندر 100 درجے ہیں، جنت کے 100 درجے ہیں۔ حضور نے فرمایا اعدہ اللہ للمجاہدین فی سبیل اللہ، حضور نے فرمایا ان درجوں کو جو جنت کے اندر 100 درجے ہیں وہ کس لیے اللہ رب العزت نے تیار فرمائے؟ فرمایا اللہ کی راہ میں جو جہاد کرنے والے ہیں، بے شک وہ پاک فوج کے نوجوان ہوں، وہ اسلام کی خاطر، ملک کی سرحدوں کی خاطر اگر اپنی جانیں پیش کرتے ہیں، قربان کرتے ہیں، ان کو بھی یہ فضیلت حاصل ہے۔ اور اگر پاکستان کا عامی شہری ہے اور عام مسلمان ہے اور وہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دین کی خاطر، حضور کے مرتبے اور مقام کی خاطر اپنی جان قربان کرتا ہے، اس کو بھی اللہ رب العزت نے یہ درجہ اور یہ مقام عطا فرمایا ہے۔ اعدہ اللہ للمجاہدین فی سبیل اللہ، جنت کا وہ 100 درجہ حضور نے فرمایا اللہ رب العزت نے مجاہدین فی سبیل اللہ کے لیے تیار کیا ہے، جو خدا کی راہ میں اپنے نبی کی خاطر، نبی کے دین کی خاطر جہاد کرتے ہیں۔ فرمایا ان کے لیے اللہ رب العزت نے یہ 100 درجے فرمائے، پیدا فرمائے۔ فرمایا ما بین الدرجتین کما بین السماء والارض، فرمایا ہر 2 درجوں کے درمیان اتنا فاصلہ ہوگا جتنا کہ زمین کی پستیوں سے لے کر آکاش کی بلندیوں تک ہے، ہر 2 درجوں میں اتنی مسافت اور اتنا فاصلہ ہوگا، اور شہید کو وہ جنت عطا کی جائے گی جس کے اندر یہ 100 درجے ہوں گے، اور ہر 2 درجوں کے درمیان زمین و آسمان جتنا فاصلہ ہوگا۔ ان شہیدوں کی دیت اہل کلیسا سے نہ مانگ بھٹی، ان شہیدوں کی دیت اہل کلیسا سے نہ مانگ، قدر و قیمت میں ہے خون جن کا حرم سے بڑھ کر۔ آہ اے مرد مسلمان، کیا تجھے یاد نہیں
حرف لا تدعو مع اللہ الہا آخر۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔